मोहल्ले के lads अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मोहल्ले के लैड्स व्यूअर्स। आज है इलेक्शन का दिन और जैसा कि आपको पता है कि हमारे मोहल्ले में पूरे पिंडी के वर्ल्ड फेमस चौधरी बब्बन साहब भी आज इलेक्शन लड़ रहे हैं। इन्होंने बहुत धूमधाम से अपनी कैंपेन की, हर जगह पर इनका नाम और चर्चा मौजूद था। हम सुबह से उनके कैंप्स और उनके पोलिंग स्टेशन में मौजूद हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें चौधरी साहब कहीं पे भी नज़र नहीं आए। पर उसकी वजह क्या है वो हमें नहीं पता, लेकिन अब भी हम मौजूद हैं चौधरी साहब के अपने घर के ऊपर। वो पीछे गार्डन में बैठे हैं, बड़ी मुश्किल से मैंने उनको ढूंढा है। आइए चौधरी साहब से मिलते हैं और अभी तक इलेक्शन की उनकी वोटिंग की सिचुएशन पता करते हैं। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम, हम आपके पोलिंग स्टेशन, आपके कैंप्स, आपके वर्कर्स के पास से होके आ रहे हैं। आप हमें कहीं पे भी नजर नहीं आए। आप घर पे क्या कर रहे हैं आज इलेक्शन के दिन चौधरी साहब? चौधरी बब्बन साहब प्लीज बताएं, आज तो इलेक्शन का दिन है, आपको मैदान जंग में होना चाहिए। आप अपनी कैंपेन करें, लोगों को। आपने खुद कहा था मैं घरों से लेकर वोटर्स को जाऊंगा। आप घर पे क्या कर रहे हैं अपने? जी भाई। जी चौधरी साहब बताएं, आप घर पे क्या कर रहे हैं? मुझे आपको तो अपने पोलिंग स्टेशन पे होना चाहिए था। कौन चौधरी जी? आप चौधरी साहब और कौन? और मैं तो माली हूँ जी, मैं यहाँ भी सफाई कर रहा था। खुदा का नाम ले चौधरी साहब, आप कहाँ से माली हैं? एक तो मजाक किया था तो आपकी नहीं जाती। आज मजाक का दिन नहीं, आज इलेक्शन का दिन है चौधरी साहब। आपको होना चाहिए था बाहर अपने वर्कर्स में, अपने कैंप, हर जगह पर जो वो हू का आलम है, आप मौजूद ही नहीं है। क्या आपने कोई कैंपेन अच्छी नहीं की? क्या वजह क्या है, मुझे बताएं जरा। जी बस मेरे वर्करों ने और पोलिंग एजेंटों ने कहा इज्जत इसी में, घर चले जाओ। तो साहब वो तो बात ठीक है, लेकिन उनको किस वजह से लग रहा है कि आपको वोट, आपको नजर आना शुरू हो गया कि वोट आपको सही नहीं पड़ रहे, लोग आपको जो है ना वो धोखा दे रहे हैं आपको? क्या वजह क्या हुई है, मुझे ये बताएं। आपको तो, आपने तो इतनी कमाल की कैंपेन की है, मुझे लोगों ने यही बताया कि आप तो घर घर लोगों के पास भी गए हैं, आपने उनको बड़े चीजें वगैरह प्रोवाइड की हैं। बस चंगी नहीं की थी जी। चंगी तो नहीं की थी चौधरी साहब, लेकिन हुआ क्या मुझे बताएं, क्या क्या चीजें दी थी आपने लोगों को? बस जी मैंने हफ्ते का राशन दिया है जी, 1 करोड़ा दिया है उसका आटे का, जी 5 किलो चीनी, 2 किलो चावल और एक जो है वो डालडा घ्यो। तो चौधरी साहब ये तो 7-8 दिनों का राशन है, आप तो उनको कोई साल 2 साल के कोई मंशूर को चीजें देनी चाहिए थी। तो वोट में तो भाई एक ही दिन डाला ना उन्होंने, 8 फरवरी को, चलो। उसी के लिए हफ्ता के पूरे का राशन डाल दिया। ओके, हफ्ते का राशन आपने डाला एक दिन के वोट के लिए। चौधरी साहब यही तो आपकी गलती है। खैर अभी गैर हतमी नताइज है चौधरी साहब, इलेक्शन अभी जारी है, चल रहे हैं, कोई पोलिंग स्टेशन अभी बंद नहीं हुआ। मुझे ये बताएं, मुझे तो ये पता चला है कि आपने लोगों को पैसे शैसे भी दिए हैं। बस जी पैसे तो बहुत बांटे हैं जी, बहुत किया है। वो 6 नंबर मोहल्ला नहीं है जो जी जी, ये उधर, पीछे वाला। पीछे वाला, उधर वो चाचा गामा, उसकी 100 वोट है घर की, हाँ वो खानदान का सबसे बड़ा है। खानदान का सबसे बड़ा। तो मैंने उसको पैसे दिए 100 वोटों के, जी मैंने कहा मुझे देनी है। तो जिस रात को पैसे दिए हाँ जी। तो उसी रात को उन्होंने बाबे को घर से निकाल दिया जी, खांसी बहुत करता है। तो मेरे साथ जो होनी थी वो तो होनी थी, बाबे के साथ भी चंगी नहीं की। चंगी नहीं की थी। ओ चौधरी साहब डिसहार्ट मत हो, ये गैर हतमी नताइज हैं। आपको लग रहा है कि वोट नहीं पड़ रहे होंगे, क्या पता अभी जो शाम तक के जो फैसला होगा उसमें आपके वोट सबसे ज्यादा हों। लेकिन मुझे ये बताएं, मैं अभी आपके कैंप से होकर आ रहा हूँ, आपके जो है वो आपने तो बेइंतहा को 12-14 देगों के मैंने जो है वो देखी है, खाली देगे वहां पे पड़ी हुई हैं। तो आपने तो बड़ा एफर्ट किया, उस देगों में क्या कुछ था चौधरी साहब? ये अभी तो पानी है, वैसे तो मैंने बिरयानी की भेजी थी। अच्छा, आप पानी पड़ गए उनमें? आपको पता है मुखालफिन ने जो है वो बिरयानी में जो है 1-1 आलू दिया है, मैंने 1 बोटी 2 आलू, 2 आलू दिए? फिर भी चंगी नहीं की। चौधरी साहब ये देखें तो आप इसमें डिसहार्ड नहीं हो सकते। ये अभी पूरा इलेक्शन का दिन है, मुझे लगता है आपको बाहर मौजूद होना चाहिए था। आपके मुखालिफिन से जाकर आपको टाकरा करना चाहिए था, वो इतनी कमाल कमाल की चीजें बता रहे हैं। खैर आपने तो इस हद तक भी चौधरी साहब किया कि आपने अपने 2 मुखालिफिन जेल में भी डलवा दिए थे ताकि वो पहुंच ही ना सके। यार वो मुझसे ना गलती हो गई, को सुलह शुलह करवा दो उनसे। चौधरी साहब अब सुलह का क्या फायदा? आपने इतने इंतजाम के मुखालिफिन को भी अंदर करवा दिया, देगे दिए, लोगों को पैसे दिए, फिर भी आप नहीं जीत पा रहे। तो क्या आपको लगता नहीं कि लोगों को शऊर आ गया, वो बाहर निकल के असल बंदे को वोट देना शुरू हो गए? अब वो तो चलें ठीक है, मैं खुद ये चाहूंगा कि आप बाहर जाएं। ऐसी सिचुएशन में अब आप क्या करना चाहेंगे? ऐसी सिचुएशन में बस यही है, गाड़ी भी मैंने वो ड्राइवर को बोला निकाले। अच्छा, तो और आप अब पोलिंग स्टेशन जा रहे हैं? नहीं नहीं, अब मैं जा रहा हूँ मुर्शिदों के पास, हैं अपने मुर्शिदों के पास? मुर्शिदों के पास जा रहा हूँ, अब वही कुछ करें जो करें। आप हमारे उससे गेम निकल गई हाथ से। चौधरी साहब ये तो बहुत डिसहार्ट बता रहा हूँ मैं आपको, ये गैर हतमी नताइज है, अभी कुछ भी जो है वो फैसला नहीं हुआ। आप क्या पता, आपको जो है वो लोग इतनी मोहब्बत आपको करने मेरे वाले हैं। मुर्शिदों का पता नहीं है अच्छा, जी। मुझे आपको अभी वोटर्स का भी पता नहीं है मेरे ख्याल में, लेकिन ये है कि गाड़ी आपकी बिल्कुल चलो रेडी है। चलो यार, गड्डी काट, मैं जा रहे हैं, मैं टाइम नहीं लाया चौधरी कर रहा, साहब मैं आप, मुर्शिदों के पास जा रहा हूँ, मैं बहुत ठीक मुझे है। लगता है कि अल्लाह हाफिज मुर्शिदों भाई। की जगह आपको जो है वो चौधरी साहब, चौधरी बब्बन साहब। The next day हेलो एंड वेलकम बैक टू मोहल्ले के लैड्स। हमारे पास पूरे पिंडी की सबसे वर्ल्ड फेमस शख्सियत चौधरी बब्बन साहब मौजूद हैं। कल की सिचुएशन मुख्तलिफ थी, आज सुबह के जो हमें नताइज मिले हैं उसके मुताबिक पता चला है कि चौधरी बब्बन साहब एक बहुत हाई मार्जिन से जीत चुके हैं।
یہ معجزہ کیا ہوا, یہ معجزاتی الیکشن کس قسم کے تھے, اس سلسلے میں ہم بات کرتے ہیں. آئیے ملتے ہیں چودھری ببن صاحب کے ساتھ. السلام علیکم چودھری صاحب. MNA چودھری ببن صاحب. اوکے سوری معذرت. MNA چودھری ببن صاحب. MNA چودھری ببن صاحب مجھے بتائیں یہ راتوں رات کیا معاملہ ہوا؟ کل تو آپ کی جو حالت تھی وہ بھیگی بلی بنے ہوئے تھے آپ, ایسے کہ جیسے ہارا ہوا ککڑ ہوتا ہے, اور آج آپ شیر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کے تو اپنے ورکر نے کل آپ کو کہتے کہ چودھری صاحب تسی کار جاؤ. اب آج کیا میرے ہوا؟ بیان کو تروڑ مروڑ کے عوام کے سامنے پیش نہ کریں. اوکے, میں نے کل آپ کو یہ بولا کہ عوام ہمارے سے محبت کرتی ہے, ووٹر ہمارے سے محبت کرتا ہے, ورکر محبت کرتا ہے. اس نے کہا کہ صاحب آپ نے بہت محنت کی ہے, آپ گھر جا کے بے فکر ہو کے سو جائیں, ہم ہیں. یہی تو کل صاحب یہی تو میں آپ کو کہہ رہا تھا چودھری صاحب, کل جب میں آیا ہوں تو گھر پہ آپ سوئے ہوئے تھے. اس کے بعد جب آپ اٹھ کے کہیں چلے گئے, لیکن جیسے ہی رات گزرتی گئی حالات بدل گئے, جذبات بدل گئے, دنیا بدل گئی. وہ چودھری صاحب کیا ہوا آپ کے سو کے اٹھنے کے بعد کیا ہوا چودھری صاحب؟ دیکھیں جی, میں دن کو سویا جی بالکل, اور مخالف کس وقت سوئے جی؟ رات کو. رات کو وہ سوئے تو میری قسمت جاگ گئی. میں نے ورکنگ کی ہے جی رات کو, پوری رات کو ورکنگ کی ہے. جی جی. MNA صاحب یہ کوئی ماننے والی بات نہیں ہے, بٹ کس قسم کی ورکنگ تھی مجھے تو یہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا. آپ کے اپنے جو سپورٹرز ہیں وہ اس بات پہ حیران ہیں. تو مجھے جو آپ نے بتایا وہ آپ نے گاڑی بک کی اور آپ نے کہا میں اپنے کسی مرشدوں کے پاس جا رہا ہوں, وہ کیا سلسلہ تھا؟ مرشدوں کے پاس نہیں جی, اس وقت جب آپ آئے ہیں تو میں اپنے پولنگ اسٹیشن اور باقی اپنے جو ہے وہ ورکروں کے پاس گیا ہوں کہ کوئی دھاندلی شاندلی تو نہیں ہو رہی. MNA صاحب خدا کا نام لے, یہ تو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ آپ اپنے پولنگ اسٹیشن جائیں, اپنے کیمپوں پہ جائیں, لوگوں کو موٹیویٹ کریں, ان کو ووٹ دینے کے لیے بتائیں. اس کے بعد آپ نے کہا میں ادھر نہیں جا رہا, میں تو اپنی گاڑی بک کر کے مرشدوں کے پاس جا رہا ہوں. خدا کا واسطہ آپ سچ بتائیں ہمیں MNA صاحب, آپ یہ لائیو ٹی وی پہ جھوٹ نہیں بول سکتے. نہیں مرشد تو میرے ہیں جی, تلسماتی بابا ہے میرے. تلسماتی بابا نوٹ کیا جائے جی. اچھا تلسماتی بابا, وہ آپ کو پتا ہے کل انٹرنیٹ نہیں تھا اور وہ موبائل سروس بھی نہیں تھی. جی بالکل. تو میں نے اپنے بابا کو نا کوئی معافی تلافی والے میسج بھیجے تھے, معافی تلافی کے میسج, وائس نوٹ شوٹ بھیجے تھے نا, تو وہ ان تک پہنچے نہیں اس وجہ سے. تو پھر میں اپنی معافی لے کے خود بذات خود MNA خود گیا ان کے پاس. اچھا, میسج نہیں پہنچے تو MNA خود پہنچ گیا. جی جی. اچھا, وہاں پہ پہنچنے کے بعد کیا ہوا MNA صاحب مجھے وہ بتائیں. بس وہ اصل میں بابا نے مجھے کچھ بولا تھا نا باتیں, وہ میں مان نہیں رہا تھا. اچھا. تو میں پھر گیا ہوں, تو میں ان کے پاس گیا ہوں, انہوں نے کہا جی تم آگے ہو. اچھا. تو میں نے کہا جی بابا بس غلطی ہوگی. تو انہوں نے اچھا. کہا اپنی اوقات دیکھ لی ہے. تو میں نے یوں کیا, تو انہوں نے آگے سے کہا کہ جی اب ہماری کرامات دیکھ لو. اوئے ہوئے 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 ہوئے, پہلے انہوں نے کہا کہ تم نے اپنی اوقات دیکھ لیے, اب تم ہماری کرامات دیکھو. تو وہ کیا معاملہ ہوا, ایسی کیا کرامات ہوئی کہ راتوں رات جو ہے وہ آپ کا پورا وقت بدل گیا, جذبات بدل گیا, پوری کی پوری ووٹ ہی بدل گیا آپ کے؟ چودھری صاحب کہہ رہا ہوں آپ کو, MNA صاحب پلیز بتائیں. وہ اصل میں انہوں نے مجھے دیا تھا ایک وظیفہ. اچھا. انہوں نے بولا ہے رات کو 12 بجے کے بعد تم نے یہ پڑھنا ہے. 12 بجے کے بعد وظیفہ پڑھنا ہے, حالانکہ جس وقت سب کچھ ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے اس وقت آپ کو پڑھنے کا کہا تھا. بس یہ معرفت کی باتیں ہیں نا جی. اوہ مائی گاڈ, یہ کچھ سمجھ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے, لیکن پلیز اس پہ تھوڑی اور روشنی ڈالیں. کیا وظیفہ تھا, اس وظیفے سے کیا ہوا, اس کا حاصل کیا ہوا؟ وظیفہ تو میں آپ کو نہیں بتا سکتا جی, یہ تو پھر راز کی بات ہے. ٹھیک ہے. تو آپ پھر اس کا آپ جو ہے نا نتیجہ چیک کریں کہ صبح وہ جو قبرستان کے پاس والا پولنگ اسٹیشن, ہاں وہ پولنگ اسٹیشن نمبر 5 کی بات ہے, ہاں ادھر سے آپ کو پتا ہے مجھے MNA کو 50,000 کی لیڈ ہوئی ہے. قبرستان کے پولنگ اسٹیشن سے آپ کو 50,000 کی لیڈ ہوئی, حالانکہ ادھر کل ووٹر ہی 16,000 ہے. MNA صاحب وہ باقی 34,000 ووٹ کہاں سے پڑے آپ کو؟ او بھائی آپ صرف زندہ لوگوں کی ووٹ کی بات کر رہے ہیں, ہاں جو قبرستان میں دفن ہے ان کی تو ووٹ ہی نہیں ڈالی آپ نے. اچھا, ہر الیکشن کی طرح یہ جو مردہ لوگ آ کے ووٹ ڈالتے ہیں, اس دفعہ وہ 34,000 ووٹ ڈالے آپ کو. کمال کی بات ہے, یہ عجیب کو معجزاتی قسم کے آپ نے الیکشن لڑے. مجھے بتائیں اچھا پھر اس کے بعد کیا ہوا جب آپ نے وہ سارا کچھ پڑھا, آپ کو وہ پڑھے, تو بابا جی کی کرامات سے اور کیا فائدہ ہوا آپ کو؟ نہیں وہ اصل میں آپ کو پتا ہے کہ مخالفین جو ہے ان کی لیڈ تھی ڈبل. جی بالکل. ٹھیک ہے, تو 50,000 تو لیڈ وہاں سے ہوگی. ہاں, تو باقی آپ کو کہاں سے پڑا؟ یہ پھر راز کی بات ہے نا جی. ایک اور ویسا بتائیں نا پلیز. وہ ہوا اس طرح کہ بابا جی نے پھر اپنے موکل بھیجے وہاں پہ. یا اللہ, اچھا موکل بھی چل رہے ہیں آپ کو, جو ہے وہ مردوں کے ووٹ بھی پڑ رہے ہیں, وظیفے بھی چل رہے ہیں آپ نے. اچھا موکلوں نے کیا کیا بتائیں مجھے جی. جی موکلوں نے کیا کیا, میں نے بابا جی سے جب وہ معافی تلافی کی نا جی, تو انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا جا, تیرے قسمت کے جو بند ووٹنگ باکس ہیں نا وہ بھی کھل جائیں گے اور بھرے ہوئے ملیں گے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. پھر اس کے بعد چودھری صاحب انہوں نے وہ اسی طرح کیا جیسے کہ اکثر بابے کہتے ہیں کہ محبوب آپ کے قدموں میں, تو آپ کے تلسماتی بابا جی نے کہا کہ اس کرسی آپ کے قدموں میں. کمال ہو گیا یہ تو. میں کہتا ہوں یہ تو انبلیویبل سی معجزاتی الیکشن ہے, ہم ماننے کو تیار نہیں ہے, لیکن سنس یہ ہو چکا ہے تو اس لیے آپ سے بیٹھ کے پوچھ رہے ہیں. چودھری صاحب مجھے یہ بتائیں, چلیں آپ نے جیت لیا, آپ اپنے کچھ باتیں ہمیں بتا پا رہے ہیں, کچھ نہیں بتا پا رہے. MNA صاحب مجھے یہ بتائیں اب عوام کی خدمت آپ کس طریقے سے کریں گے؟ عوام کی خدمت جی آپ کو پتہ ہے بھرپور جذبہ تو ہے میرا عوام جی.
لیکن عوام نے میں سے چنگی نہیں کی تھی نا. اچھا ہاں بالکل, کل آپ بار بار یہ کہہ رہے چنگی نہیں کی تھی, چنگی نہیں کی تو تھی. میں تو چودھری ببن آپ کو پتہ ہے MNA صاحب جو ہیں وہ کرتے ہیں بات حق سچ کی. حق سچ کی بالکل. حق سچ کی بات کریں گے. نہ میں جیتا ہوں ووٹروں سے, نہ اپنے سپورٹروں سے, ہوئے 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 میں جیتا ہوں اپنے طلسماتی بابا کی دعا سے. ہوئے ہوئے. تو اب میں وہی کروں گا جو میرے بابا بولیں گے. اچھا, ووٹر وغیرہ اور سپورٹر کے کوئی آپ کام نہیں کریں گے, آپ صرف طلسماتی بابا کے کام کریں گے. یہ خیر ویسے بہت ہی ایک جو ہے نا وہ نازک صورتحال ہے چودھری صاحب. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا ابھی مینڈیٹ کیا ہے؟ آپ کیونکہ آپ ایک آزاد امیدوار ہیں تو آگے آپ کس طریقے سے لے کے چلیں گے؟ جی میں عوام کے مینڈیٹ کا احترام کرتا ہوں. جی تو میں جو ہے وہ یہی سوچ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے آزاد امیدوار ہوں نا میں. جی تو میں اب یہ سوچ رہا ہوں کہ جس پارٹی کا منشور جو ہے نا وہ اچھا ہوگا, منشور اچھا سمجھ رہے ہو آپ؟ معذرت منشور اچھا ہوگا تو میں جو ہے وہ اس کے ساتھ اپنا جو ہے الحاق کروں گا. جس پارٹی کا منشور بہت اچھا ہوگا چودھری صاحب اس کے ساتھ الحاق کر کے ملک و قوم کی خدمت کریں گے. چودھری صاحب عجیب معجزاتی قسم کے الیکشن آپ نے لڑے ہیں, طلسماتی قسم کے کام کیے ہیں, بیچ میں موکل بھی ڈالے. اثر الیکشن تو میرے خیال میں آپ نے کیا جو 12 بجے کے بعد جو کچھ بھی آپ نے وظیفے پڑھ کے کیا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اب آپ اس نئے اس سیٹ کے ساتھ ملک اور قوم کی خدمت کس طریقے سے کرتے ہیں, اور ہم آپ کو وقتاً فوقتاً بلاتے رہیں گے کہ دیکھتے ہیں کہ آپ فلاحی بھائی جان بات میں کروں گا حق سچ کی. آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ جی بات میں کروں گا جی حق سچ کی. MNA بن گیا ہوں اب تو مجھے میرے پہ اور فرض ہے کہ حق سچ کی بات کروں. جی جو کرے گا ہماری خدمت اس کی کرے گا MNA خدمت. واہ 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 واہ, یہ اصل حق سچ کی بات انہوں نے کی. جو کرے گا ہماری خدمت, MNA کرے گا اس کی خدمت. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے MNA چودھری ببن صاحب کو اور حسان شیخ کو. ہم پھر ملتے ہیں آپ سے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.